بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کہ جس طرح انہوں نے اس محفل کو سجایا ہے نا ان کی زندگیوں کو اپنی رحمتوں و برکتوں و نعمتوں سے سجا دے انشاءاللہ. اور جو وہ کام کر رہی ہیں جو کام لے کر چلی ہیں مرسی فار آل کے نام سے جو ان کی چیز ہے اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی عطا فرمائے اور کسی کے لیے اچھا کام کرنا خیر الناس من ينفع الناس یعنی کہ اللہ تعالیٰ کو وہ لوگ بہت پسند ہوتے ہیں کہ جو دوسروں کے کام آتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم اس کو سب کو بھی دوسروں کے کام آنے والے بنائے. اور یہ وہ کام ہے جو یقیناً ہم سب جانتے ہیں کہ پیارے آقا علیہ السلام کا خاصہ ہے, یہ اہل بیت کا خاصہ ہے کہ وہ دوسروں کے کام آتے ہیں الحمدللہ. تو ہمیں بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کام کرنے والا بننا چاہیے. اللہ تعالیٰ مرسی قرآن کو کامیابی عطا فرمائے انشاءاللہ. حمدیہ کلام سے آغاز کریں. چاہوں گی کہ آپ سب میرے ساتھ مل کے اللہ کی بارگاہ میں ہم سے نذرانہ پیش کریں. تیری نہیں مثال کوئی تو ہے بے مثال, تیری نہیں مثال کوئی تو ہے بے مثال. اے رب ذوالجلال ذرے کو آفتاب بنانا تیرا کمال, ذرے کو آفتاب بنانا تیرا کمال. جب تک جیوں مروں تیرے ہی ذکر پاک میں گزرے یہ ماہ و سال. اے رب ذوالجلال آمدہ یوں تو مجھ کو گرانے پہ تھا جہاں, لیکن تیری نگاہ کرم سے اے مہربان, لیکن تیری نگاہ کرم سے اے مہربان. ناکام ہو گئی ہے میرے دشمنوں کی چال. اے رب ذوالجلال گھیرے ہوئے ہیں مجھ کو زمانے کی تیرگی, گھیرے ہوئے ہیں مجھ کو زمانے کی تیرگی. دکھلا کون تیرے سوا مجھ کو روشنی, مجھ کو روشنی. میں مجھ رہا ہوں اے میرے مولا مجھے اجال. اے رب ذوالجلال امت تیرے نبی کی بہت مشکلوں میں ہے, مشکلوں میں ہے آپس میں
خلاف ہے نفرت دلوں میں ہے آپس میں اختلاف ہے نفرت دلوں میں ہے صدقے میں مصطفیٰ کے صدقے میں مصطفیٰ کے مولا انہیں سنبھال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال تیری نہیں مثال کوئی تو ہے بے مثال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارك سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم يا نبي في ذات پر رب کا درود ہے شاعر نے اپنے والدین کے لیے کچھ اس طرح کی دعا لکھی مغفرت کی دعا بھی شامل ہو گئی اور جنت کی طلب بھی شامل ہو گئی آئیے ہم بھی اپنے والدین کو اس دعا میں شامل کرتے ہیں کہ جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں پیارے آقا کے صحابہ جہاں رہے میری دعا ہے
مصطفى كيف
زفاں پر شکمے رنجو ادب لایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا ہم سے گھبرایا نہیں کرتے یہ دربار رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا اور جہاں بھی ہو وہی سے تو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے رحمت للعالمین کے پکارو چار جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں ہر رگتے ہیں تاک بھی دہلیز پر ان کی فقیروں کی صدایں بھی شہِ ابرار سنتے ہیں مظفر جب کسی محفل ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں یا ربی دل مصطفیٰ مقا سے دنا یا ربی دل مصطفیٰ مقا سے دنا لانا ماما گایا واسے الکرامی مولایا صلی وسلم دائیمن آبادا على حبیبك خیر الخلق کل فلک سے درود و سلام آ رہا ہے فلک سے درود و سلام آ رہا ہے زباں پر محمد کا نام آ رہا ہے زباں پر محمد کہتے کہ میرا
غلام رہا ہے مکٹ دیکھ میرا غلام رہا ہے زباں پر محمد کا نام رہا ہے زباں پر محمد کا نام رہا ہے پلک سے ان کو تھوڑا آنر کرو شیز دی بیسٹ اور کام کرتے ہیں حضور کی محبت
بس عارض ويه
مدينة
کہ محرم کے بغیر یہ جا سکتی ہے مجھے بس یہ ڈور ہے اور کچھ نہیں آپ نے ذرا بتا اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ کسی اچھے عالم سے بات کیجیے یہ تو عالم علی ایک نعت ہے نا میری سیر آپ کی دل محرم کا یہ ہے زیادہ آنٹی ویسے میں آپ کو کہوں کہ میں ابھی فروری میں جا کے گئی ہوں گئی تھی اور محرم کی ابھی اجازت نہیں ہے لیکن انہوں نے اجازت دی ہے تو ہم گئے میری سیر آپ کی دل دیکھ کر شریف کرا دو شریف کرا یہ کہتی تھی دل بھری میرا کر حلیما یہ کہتی تھی دل ہری ماں میرے گھر میں ہے
جولي ہے پیدائی بڑی دیر سے
بگڑا مات سوار
3 p.m. next Sunday, Bosnia Center में हमारी grand मौजूद है।
آپ لوگ سب آئیے گا انشاءاللہ سب کے لیے دعوات ہے اور وہ اسپیشلی ایکسٹرا آرڈینری بہت خوبصورت میلاد ہوتے ہیں ہماری جو جو میلاد الحمد للہ اس طرف آج تک لے کے تھری میلاد یہ مائنڈ میں ہو گیا لائک دس within a week it was really success mashallah and hopefully next sunday bhi bahut success hote hain jo pura worldwide durushi pada jata usko bhi diya jata bachche log ko bhi leke aaye they will enjoy gift bhi dete hain aur uske baad it was really great mashallah bachche log ke liye gift hote hain durushi jo padhte hain zyada uske liye gift hote hain question answer hote hain really specially kids and their mother also enjoy that program so please everybody attend tomorrow and come before 3 inshallah hamari 3 o'clock shuru ho jayega and this is address because flyer on the phone 114-91 street or avenue it's gps mein aap dale agar avenue mein bhi street 91st avenue richmond here richmond ٹھیک ہے اناؤنس کر دیں ابھی تو کھانا ابھی اتنا ٹائم بھی نہیں ہوا چلو جائے گی اللہ کو بھول کر ان شاء اللہ نہیں نہیں یار کھا جانا تو ہے سب کچھ تو بھی جانا کہ چلو سلام ہر جانا ہزاروں درود و سلام
السلام والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على